ہاں بلال، ختم ہوا نہیں ابھی؟ کتنا باقی ہے تمہارا؟ تمہارا کتنا باقی ہے؟ شام تک کام ختم ہو جائے گا نا؟ شام تک کام ختم ہو جائے گا نا؟ لہر مک جائے گا شام تک کر کے؟ نہیں یہ چار پانچ ٹیپا نے اج لاہڑ ہوتے بعد ترپال لاؤ ہوتے ہے ہمارے